नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सियासी टीवी। आलमी कोने में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। जालिम इसराइली फ़ौज के ताज़ा हमलों में आज कम से कम 30 फ़लस्तीनी बाशिंदे शहीद, मुतादिद दीगर ज़ख्मी। गज़ा में जारी खूनरेज़ जंग के खिलाफ इसराइली फ़ौज के अंदर बढ़ गई बगावत। इसराइली बहरिया के तकरीबन 150 अफसरान ने वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को लिखा खुला खत। अमरीकी हुकूमत ने गैर मुल्कियों की इमिग्रेशन दरख्वास्तों के हवाले से सख्त पॉलिसी का किया ऐलान। सोशल मीडिया पर यहूदी मुखालिफ सरगर्मियों की बुनियाद पर नहीं मिलेगा अमरीकी वीज़ा। न्यूयॉर्क में सयाहों के खानदान को ले जाने वाला एक हेलीकॉप्टर दरिया हडसन में गिरकर तबाह, 3 बच्चों समेत 6 अफराद हलाक। नहीं थी सुर्खियां, अब खबरों की तफसील पेश है। जालिमी इसराइली फ़ौज के ताज़ा हमलों में आज कम से कम 30 फ़लस्तीनी बाशिंदे शहीद हो गए, जबकि मुतादिद ज़ख्मी हो चुके हैं। जंगबंदी मुआहदा बेअसर हो जाने के बाद से इसराइल पे दर पे गाज़ा पर बमबारी कर रहा है, जिसकी वजह से रोज़ाना शहादत के वाक़यात पेश आ रहे हैं। इसराइली हमलों में कैंप्स में मुक़ीम अफराद सबसे ज़्यादा निशाना बने हैं। शोधा में ज़्यादातर ख़वातीन और बच्चों की बताई जा रही है। गज़ा में जारी खूनरेज़ जंग के खिलाफ इसराइली फ़ौज के अंदर बढ़ती हुई बगावत ने नया रुख इख्तियार कर लिया है। इसराइली फ़िज़ाइया के 1000 एहलकारों की जानिब से जंगबंदी का मुतालबा सामने आने के बाद अब बहरिया और बख्तरबंद यूनिट्स के दर्जनों अफसरान भी नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ आवाज़ बुलंद कर चुके हैं। इब्रानी मीडिया के मुताबिक इसराइली बहरिया के तकरीबन 150 अफसरान ने वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू, वज़ीर दिफा और फ़ौजी क़यादत को एक खुला ख़त इरसाल किया है। इस ख़त में इन्होंने फ़ौरी जंगबंदी का मुतालबा करते हुए ख़बरदार किया है कि अभी भी 59 इसराइली शहरी गज़ा में यरगमाल हैं। बख्तरबंद यूनिट से वाबस्ता सैकड़ों एहलकार भी जंग के खिलाफ इस एहतजाज में शामिल हो चुके हैं। उनका कहना है कि गज़ा में जारी लड़ाई कौमी सलामती नहीं बल्कि महज सियासी मफादात की तकमील का ज़रिया बन चुकी है। ये गैर मामूली पेशरफ्त ऐसे वक्त में हुई है जब गज़ा की जंग 18वें महीने में दाखिल हो चुकी है। अंदरून इसराइल अवामी दबाव में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। बिलखुसूस यरगमालियों के अहल खाना और रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान की जानिब से हुकूमत पर शदीद तनकीद की जा रही है। माहिरीन का मानना है कि यह अंदरूनी बगावत इसराइली सियासी और अस्करी क़यादत के लिए ख़तरे की घंटी है, जो इस बात की अलामत है कि जंगी पॉलिसियों पर न सिर्फ बैनुल-अक़वामी बल्कि अंदरूनी महाज पर भी एतमाद मुतज़लज़ल हो चुका है। इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास ने फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन के आइंदा जून तक फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के मनसूबे का ऐलान का खैर मक़दम किया है और इसे एक अहम कदम करार दिया है। इस हवाले से हमास रहनुमा महमूद मरावी ने कहा कि फ़्रांस एक सियासी असर रखने वाला मुल्क है और सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकून के तौर पर यह सलाहियत रखता है कि मुनसिफाना हल के रास्ते पर असरअंदाज हो, इसराइली तसल्लुत को ख़त्म करने और फ़लस्तीनी अवाम की उमंगों को पूरा कर सकते हैं। याद रहे कि इंटरव्यू में मैक्रोन ने ऐलान किया है कि पेरिस फ़लस्तीनी रियासत को जून में एक कॉन्फ्रेंस के दौरान तस्लीम कर सकता है। इस कॉन्फ्रेंस में फ़्रांस की मुश्तरका तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा और सऊदी अरब के साथ सदारत करेंगे। फ्रांसीसी सदर के मुताबिक कॉन्फ्रेंस का मकसद एक फ़लस्तीनी रियासत का क़याम और इसराइल को तस्लीम करने के लिए फ़लस्तीन का दिफा करने वाले तमाम अफराद के ज़रिए तस्लीम करना है। हमास के बयान में कहा गया है कि वो फ्रांसीसी सदर के बयानात का खैर मक़दम करते हैं। इन्होंने मज़ीद कहा कि हम उन्हें एक अहम कदम समझते हैं जिस पर अमल दरामद होने की सूरत में हमारे फ़लस्तीनी अवाम के जायज़ कौमी हुकूक़ की जानिब बैनुल-अक़वामी पोजीशन में मुस्बित तब्दीली की नुमाइंदगी होगी। अमरीकी हुकूमत ने गैर मुल्कियों की इमिग्रेशन दरख्वास्तों के हवाले से सख्त पॉलिसी का ऐलान करते हुए कहा कि अब सोशल मीडिया पर यहूदी मुखालिफ सरगर्मियों या मवाद की मौजूदगी को इमिग्रेशन के फ़वाइद देने या मुस्तरद करने में एक अहम अंसर के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। अमरीकी शहरियत और इमिग्रेशन सर्विसेज ने ऐलान किया है कि वो आज से गैर मुल्कियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स का तफसीली जायज़ा लेगी ताकि ये तयन किया जा सके क्या किसी फ़र्द ने यहूदी मुखालिफ दहशतगर्दी, मुतशद्दिद नज़रियात या दहशतगर्द तंजीमों जैसे हमास, फ़लस्तीनी इस्लामी जहाद, हज़बुल्लाह या अंसारुल्लाह हूती की हिमायत या तशहीर की है या नहीं। ये पॉलिसी सदर डोनाल्ड ट्रंप के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत नाफिज की गई है। महकमे होमलैंड सिक्योरिटी ने वाज़ेह किया है कि ये इक़दाम अमरीका को इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों से महफूज रखने के लिए किए जा रहे हैं। अमरीकी हुक्काम का मौक़िफ़ है कि मुल्क में इन लोगों के लिए कोई जगह नहीं है जो यहूदियों के ख़िलाफ़ नफ़रत और तशद्दुद की वकालत करते हैं, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने से आएँ। जो लोग समझते हैं कि वो आज़ादी इजहार का सहारा लेकर दहशतगर्दी या नफ़रत अंगेज़ी को फ़रोग़ दे सकते हैं, उन्हें दोबारा सोचने की ज़रूरत है।
اسلام آباد میں منعقدہ قومی فلسطین کانفرنس کے اختتام پر جاری اعلامیے میں علماء نے متفقہ طور پر فلسطین کی آزادی اور غاصب صہیونی ریاست کے خلاف جہاد فرض قرار دیا ہے۔ کانفرنس میں تمام مکاتب فکر کے علماء، اسلامی تحریک مزاحمت حماس کی قیادت اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کانفرنس کے خطاب میں معروف عالم دین مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ ہماری حکومت سمیت تمام اسلامی حکومتوں پر جہاد اب فرض ہو چکا ہے۔ امت مسلمہ اسرائیل کے خلاف قراردادوں، کانفرنسوں کے بجائے جہاد کا اعلان کرے۔ اسلام آباد میں قومی فلسطین کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ تقاضا یہ تھا کہ ہم یہاں جمع ہونے کے بجائے غزہ میں جمع ہوتے۔ ستم ظریف یہ ہے کہ ہم فلسطینی مجاہدین کے لیے عملی طور پر کچھ نہیں کر پا رہے ہیں۔ اہل فلسطین کی عملی، جانی اور مالی مدد امت مسلمہ پر فرض ہے۔ مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ 55,000 سے زائد کلمہ گو کو ذبح کرتے ہوئے بھی ہم دیکھے ہیں، جہاد فرض نہیں ہوگا۔ پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، بانی پاکستان نے اس کو ناجائز بچہ قرار دیا۔ ہمارا موقف کسی صورت تبدیل نہیں ہوا، چاہے اسرائیل کے پاس جتنی مرضی طاقت آ جائے۔ انہوں نے کہا کہ امت مسلمہ قبلہ اولا کی حفاظت کے لیے لڑنے والے مجاہدین کی کوئی مدد نہیں کر سکی۔ آج امت مسلمہ قراردادوں اور کانفرنسوں پر لگی ہوئی ہے، ہونا تو یہ چاہیے کہ امت مسلمہ جہاد کا اعلان کرے۔ امریکہ میں حکام کا کہنا ہے کہ نیو یارک میں سیاحوں کے ایک خاندان کو لے کر جانے والا ایک ہیلی کاپٹر دریائے ہڈسن میں گر کر تباہ ہو گیا، جس کی وجہ سے 3 بچوں سمیت 6 افراد کی ہلاکت ہو گئی۔ 5 افراد پر مشتمل سیاح خاندان کا تعلق اسپین سے تھا، جبکہ ہلاک ہونے والا 6واں شخص ہیلی کاپٹر کا پائلٹ ہے۔ حادثے کے وقت یہی تمام افراد ہیلی کاپٹر میں سوار تھے۔ تمام لاشیں پانی سے نکال لی گئی ہیں۔ حکام کے مطابق مذکورہ ہیلی کاپٹر نے مقامی وقت کے مطابق دوپہر 3 بجے پرواز بھری تھی اور اس کے تقریباً 20 منٹ بعد وہ دریائے ہڈسن میں گر کر کریش ہو گیا۔ حکام اور عینی شاہدین نے بتایا کہ پانی میں الٹا گرنے سے پہلے ہی ہیلی کاپٹر کے پیچھے کے پنکھے اور اس کی دم فضا میں ہی تباہ ہو چکی تھی۔ پولیس اور فائر ڈپارٹمنٹ کے غوطہ خوروں نے ان افراد کو پانی سے باہر نکالا، جس میں سے 4 کو جائے وقوع پر ہی مردہ قرار دے دیا گیا ہے، جبکہ 2 کچھ دیر بعد یہ اسپتال میں چل بسے۔ دریائے ہڈسن نیو یارک اور نیو جرسی کے درمیان ایک مصروف شپنگ چینل ہے جو معروف علاقے مینہٹن کے مغرب میں واقع ہے۔ امریکی درآمدات پر عائد ٹیرف کے نتیجے میں رواں ہفتے کے دوران عالمی مارکیٹ میں بھونچال رہا، تاہم کاروباری ہفتے کے اختتام پر غیر یقینی صورتحال برقرار ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹیکس میں 90 دن کے تعطل کے اعلان کے بعد اسٹاک مارکیٹ عارضی طور پر بحال ہوتے ہوئے نظر آئی تھی، لیکن دوسری جانب چین کے ساتھ بڑھتی ہوئی تجارتی جنگ سے عالمی معیشت اب دوراہے سے گزر رہی ہے۔ پیش ہے تفصیلات۔ امریکی درآمدات پر عائد ٹیرف کے نتیجے میں رواں ہفتے کے دوران عالمی مارکیٹ میں بھونچال رہا، تاہم کاروباری ہفتے کے اختتام پر بھی غیر یقینی کی صورتحال برقرار ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بدھ کو محصولات میں 90 دن کے تعطل کے اعلان کے بعد اسٹاک مارکیٹ عارضی طور پر بحال ہوتے نظر آئی، لیکن دوسری جانب چائنا کے ساتھ بڑھتی ہوئی تجارتی جنگ سے عالمی کساد بازاری کے خدشات کو تقویت ملی۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بینسن نے کابینہ کے اجلاس میں ان خدشات کو دور کرتے ہوئے ارکان کو بتایا کہ 75 سے زائد ممالک نے تجارتی پالیسی کے حوالے سے مذاکرات میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ صدر ٹرمپ نے بھی دنیا کی دوسری بڑی معیشت چائنا کے ساتھ معاہدے کے امکانات پر امید کا اظہار کیا ہے، لیکن اگر کورونا کی وبا کے ابتدائی دنوں سے موازنہ کیا جائے تو ٹرمپ کے اعلان کردہ ٹیرف سے پیدا ہونے والی غیر یقینی کی صورتحال سے عالمی مارکیٹ میں کاروبار کہیں زیادہ متاثر ہوا۔ جمعرات کو S&P 500 انڈیکس 3.5% کی کمی کے ساتھ بند ہوا، جبکہ جاپان کا اسٹاک انڈیکس میں 4% کی کمی دیکھی گئی، تاہم تائیوان، ہانگ کانگ، یورپی اسٹاک مارکیٹوں میں کسی قدر بہتری نظر آئی۔ ٹیرف میں تعطل کے نتیجے میں آج جمعے کو حکومتی بانڈز کی فروخت میں بھی اضافہ ہوا، جبکہ سونا، جو کہ بحرانی صورتحال میں سب سے محفوظ سرمایہ کاری کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے، اس کی قیمت میں بھی ریکارڈ اضافہ ہوا۔ برطانوی امریکی انویسٹمنٹ کمپنی جیمز ہینڈرسن کے سربراہ کے خیال میں کساد بازاری کا خطرہ چند ہفتے پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ امریکی وزارت خزانہ نے اس قسم کے خدشات کو نظر انداز کیا تھا اور کہا تھا کہ ممالک کے ساتھ معاہدوں سے غیر یقینی کی صورتحال ختم ہو جائے گی۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ امریکہ اور ویتنام نے تجارتی مذاکرات پر آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ ٹیرف سے بچنے کے لیے ویتنام نے اس کی سرحدوں سے گزر کر امریکہ برآمد ہونے والی چینی مصنوعات پر پابندی عائد کرنے پر رضامندی ظاہر کی۔ جاپان کے وزیر اعظم نے تجارتی ٹاسک فورس تشکیل دے دی، جو آئندہ ہفتے امریکہ کا دورہ کرے گی۔ تائیوان نے بھی جلد واشنگٹن کا دورہ کرنے اور تجارتی مذاکرات کے باقاعدہ آغاز کا اعلان کیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایک جانب ٹیرف معطل کرنے کا اعلان کیا تو دوسری جانب چینی مصنوعات پر 145% ٹیکس عائد کر دیا۔ چینی حکومت
دیگر تجارتی شراکت داروں کے ساتھ مل کر امریکی ٹیرف سے نمٹنے کے لیے طریقہ کار وضع کرنے کی کوششوں میں لگی ہوئی ہے۔ اس دوران ٹرمپ نے میڈیا سے بات چیت میں کہا کہ وہ چینی صدر کا احترام کرتے ہیں اور بہت عرصے سے حقیقی معنوں میں ان کے دوست ہیں۔ میرے خیال میں ہم بالآخر ایسا طریقہ کار تیار کریں گے جو ہمارے دونوں ممالک کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ چائنا نے صدر ٹرمپ کے اقدامات کو دھمکی اور بلیک میل قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور ظالم اسرائیلی فوج کے تازہ حملوں میں آج کم سے کم 30 فلسطینی باشندے شہید، متعدد دیگر زخمی۔ غزہ میں جاری خونریز جنگ کے خلاف اسرائیلی فوج کے اندر بڑھ گئی بغاوت۔ اسرائیلی بحریہ کے تقریباً 150 افسران نے وزیراعظم نیتنیاہو کو لکھا کھلا خط۔ امریکی حکومت نے غیر ملکیوں کی امیگریشن درخواستوں کے حوالے سے سخت پالیسی کا کیا اعلان۔ سوشل میڈیا پر یہودی مخالف سرگرمیوں کی بنیاد پر نہیں ملے گا امریکی ویزا۔ نیو یارک میں سیاحوں کے خاندان کو لے جانے والا ایک ہیلی کاپٹر دریائے ہڈسن میں گر کر تباہ، 3 بچوں سمیت 6 افراد ہلاک۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔